ہندو سکھ سب ہو جائے کیونکہ مر کے سب نے خدا کے پاس جانا ہے اور یہ میں نے انڈیا میں بھی گایا تھا اندرا گاندھی کے نام پہ راجیو گاندھی صاحب کی برسی تو کلام مقدس میں لکھا ہے کہ اے انسان تو خاک ہے خاک میں ہو جا اور سب نے مرنا ہے اس موضوع سے کلام ہے تھوڑا سا اب صحیح کام کیا ہے نا لائٹ لائٹیں تو اب جلی ہیں جب سارا کام ختم ہو گیا صرف چار دن پہلے میرے بھائی میرے ساتھ
وہ فوت ہو گئے بڑے تھے آج وہ دنیا میں نہیں ہے تو یہ تو سب کچھ چاہیے سب نے بھی جانا ہے اپنی اپنی باری پہ Thank you.